बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़ नई ख़बरें, नई अपडेट्स और मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, आप जानते हैं अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान अमलन इस्लामी इमारत को, इस्लामी हुकूमत को बहाल कर चुके हैं। अफ़गान तालिबान के लिए पंजशीर एक बड़ा मसला था। पंजशीर के मसले को भी तालिबान ने हल कर लिया है और तालिबान अब अफ़गानिस्तान के तमाम इलाकों के हुक्मरान बन चुके हैं। और ये तारीख़ में पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत को, अफ़गान तालिबान के मुजाहिदीन को पूरे अफ़गानिस्तान पर कंट्रोल करने का मौका मिला है। इससे पहले 90 की दहाई में जब तालिबान की हुकूमत आई थी तो उस वक्त तालिबान को शुमाल के कई इलाकों पर मुज़ाहमत का सामना था, वहाँ पर तालिबान का कंट्रोल नहीं हुआ था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब अफ़गानिस्तान भर के अंदर तालिबान की हुकूमत बहाल हो चुकी है। लेकिन अफ़गान तालिबान के लिए अगरचे अफ़गानिस्तान के अंदर कोई बड़ा मसला अमरीका या कोई उनके मुखालिफिन का नहीं रहा है, लेकिन अब अफ़गान तालिबान के लिए एक बड़ा सख्त इम्तिहान शुरू हो चुका है। उनकी हुकूमत को नाकाम करने के लिए मुख्तलिफ हथियार आजमाए जा रहे हैं, मुख्तलिफ हीले और मुख्तलिफ बहाने और मुख्तलिफ प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं और तालिबान को बदनाम करने के लिए मुख्तलिफ साजिशी अनासर सरगर्म हो चुके हैं। नाज़रीन, एक बड़ा मसला अफ़गानिस्तान के अंदर फ़िरका वारियत का पैदा करना, एक पैदा करने की कोशिश हो रही है, साजिश हो रही है। आप जानते हैं मुख्तलिफ इस्लामी मुल्कों के अंदर फ़िरका वाराना लड़ाइयों के ज़रिए से यूरोप और अमरीका वो मुसलमान मुल्कों में इंतशार फैलाते रहे हैं और अब एक मरतबा फिर अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान की हुकूमत आई है उन्हें मुतासर करने के लिए फ़िरका वाराना फसादात भड़काने की साजिश हो रही है। नाज़रीन, काबुल से एक ख़बर सामने आई है, अफसोसनाक ख़बर है। काबुल के अंदर बल्कि अफ़गानिस्तान के मशहूर अहले हदीस आलिम दीन थे जिनका ताल्लुक़ अहले हदीस मकतबा फ़िक्र से था, जिनका नाम शेख उबैदुल्ला मुतवक्किल बताया जाता है। इनकी लाश मिली है काबुल से और इन्हें कत्ल कर दिया गया है और ये तसव्वुर देने की कोशिश की गई है कि इनको कत्ल तालिबान ने किया है और तालिबान पर इसकी ज़िम्मेदारी आयद की गई है। आप जानते हैं अफ़गान तालिबान इस हवाले से, चूँकि अफ़गान तालिबान का ताल्लुक़ हनफ़ी मसलक से है, हनफ़ी मकतबा फ़िक्र से है, तो अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ जो अहले हदीस के जो मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको करने के लिए इनका कत्ल हुआ है। अफ़गान तालिबान के जो तर्जुमान हैं ज़बीहुल्लाह मुजाहिद, उन्होंने ख़ुसूसी तौर पर इस पर बयान जारी किए हैं और स्टेटमेंट जारी की है और कहा है कि अफ़गान तालिबान की इस्लामी इमारत ने इन आलिम दीन को, ये जिनका कत्ल हुआ है शेख उबैदुल्ला मुतवक्किल, इनको कत्ल नहीं किया है बल्कि तालिबान के आने से पहले इनको अगवा किया गया था और फिर अगवा के बाद अगवाकारों ने इनको कत्ल कर दिया है और इनके जो मुजरिम हैं जिन्होंने कत्ल किया है उनके ख़िलाफ़ तालिबान की फ़ोर्सेस, तालिबान के मुजाहिदीन ऑपरेशन कर रहे हैं और जल्द कातिलों को पकड़ा जाएगा और कातिलों को सज़ा दी जाएगी। तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने यह स्टेटमेंट के अंदर बयान दिया है और यह स्टेटमेंट जारी की है। नाज़रीन, इस वाक़े से ये बात वाज़ेह हो गई है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान के मुखालिफ मकतबा फ़िक्र के लोग हैं, सरकर्दा लोग हैं, उनको कत्ल करने, उनको अगवा करने और उनको एक तरह से साजिशों के तहत तालिबान के ख़िलाफ़ करने के लिए बड़ी प्लानिंग हो रही है। लेकिन तालिबान के लिए बड़ा मसला है, इस पर तालिबान को कंट्रोल करने के लिए संजीदा नोयत के फ़ैसले करने होंगे। अफ़गान तालिबान अगरचे पहले ही ऐलान कर चुके हैं, मुहर्रम के अंदर पूरी दुनिया ने देखा कि जो मुहर्रम में अहले तशय्युअ मसलक के जो लोग थे, शिया मसलक के लोग, उनको जुलूस वगैरह करने की इजाज़त दी गई। तालिबान ने बाकायदा उन्हें सिक्योरिटी दी, यहाँ तक कि तालिबान उनके जो उनकी इबादत गाहें थी उनके अंदर तालिबान गए भी और वहाँ जाकर उनको कहा कि आपको तहफ़्फ़ुज़ है, सिक्योरिटी आपको दी जाएगी, लेकिन आपको इस्लामी इमारत के क़वानीन को फॉलो करना होगा। तो बहरहाल अफ़गानिस्तान के अंदर फ़िरका वाराना फ़सादात की साजिश हो रही है और तालिबान को इस हवाले से संजीदा फ़ैसले करने होंगे। अफ़गान तालिबान के लिए बड़े मसाइल हैं। एक मसला फ़िरका वाराना फ़सादात का है, दूसरा मसला अफ़गानिस्तान के अंदर दाइश के और दीगर जो तालिबान मुखालिफ लोग हैं उनका तालिबान पर हमले करवाना है, पब्लिक मकामात पर हमले करवाना है। और इसी तरह से नाज़रीन, ख़वातीन का एक बड़ा मसला है। ख़वातीन को लेकर पूरा यूरोप और पूरी दुनिया तालिबान के ख़िलाफ़
پروپیگنڈا کر رہی ہے، جھوٹ پھیلا رہی ہے، اور طالبان کے خلاف عورتوں کو، لڑکیوں کو، خواتین کو احتجاج کے لیے نکالا جاتا ہے۔ کابل کے اندر 2 روز احتجاج ہوا، ہرات کے اندر لڑکیوں کو نکالا گیا، اور دیگر شہروں کے اندر بھی اسی طرح سے لبرل، سیکولر، روشن خیال فیمنسٹ خواتین کو نکالنے کی سازش ہو رہی ہے۔ اس کے مقابلے میں ناصر کام طالبان کے حق میں بھی باحجاب خواتین احتجاج کر رہی ہیں، مارچ کر رہی ہیں۔ صوبہ بلخ ہے اور اس کا جو کیپٹل مزار شریف ہے، وہاں سے ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس وقت آپ ہماری سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس ویڈیو کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ طالبان کے حق میں، امارت اسلامی کے حق میں نعرے لگا رہی ہیں باحجاب خواتین، اور یہ کہتی ہیں کہ طالبان کی امارت اسلامی ہمارے جو کلچر ہے، ہمارا جو ثقافت ہے، ہماری جو تہذیب ہے، ہماری جو ویلیوز ہیں، ان کی قدر کرنے والی ہے، لہٰذا یورپ امریکہ پروپیگنڈا بند کر دے۔ حجاب ہماری پہچان ہے، برقع ہماری پہچان ہے، اسلامی قوانین ہماری پہچان ہے، اس کے لیے طالبان کی اسلامی عمارت کو ہم اپریشیٹ کرتی ہیں۔ یہ باحجاب خواتین نے احتجاج کے دوران یہ بات کہی ہے، اور طالبان کے جو ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد اور دیگر لوگ، انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ ویڈیوز بھی نشر کی ہیں، پوسٹ کی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر ایک سنجیدہ مسئلہ ہے، امارت اسلامی ترانہ اور جھنڈے کو تبدیل کر رہی ہے۔ افغانستان کا جو جھنڈا ہے، جو افغانستان کی گزشتہ حکومت کے آنے کے بعد سامنے آیا تھا، تو اس جھنڈے کے اوپر اور طالبان کی اسلامی عمارت کے جو وائٹ فلیگ ہے، اس کے اوپر کافی اعتراض ہے۔ تو اس حوالے سے طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے آج بیان دیا ہے کہ قومی ترانہ جو افغانستان کا قومی ترانہ ہے، اور اسی طرح سے جو افغانستان کا جھنڈا ہے، اس حوالے سے ہماری سینئر قیادت مشورے کر رہی ہے، مشاورت سنجیدہ نوعیت کی ہو رہی ہے، اور طالبان کی اسلامی عمارت کے بحال ہونے کے بعد، عملی اعلان کے بعد، جھنڈے کے حوالے سے فیصلہ کر لیا جائے گا کہ کون سا جھنڈا افغانستان کا ہوگا اور افغان عوام کا ہوگا۔ طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ افغانستان کے اندر امن و امان، ری بلڈنگ، تعمیرات نو، لوگوں کو روزگار دینا، لوگوں کے مسائل حل کرنا، یہ بڑا مسئلہ ہے، اس لیے جھنڈے اور قومی ترانے کو ایشو نہ بنایا جائے، اور اس کے ذریعے سے لوگوں کو بغاوت پر اور اسی طرح سے لوگوں کو نہ ورگلایا جائے۔ طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے یہ بیان دیے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام ایک اور اچھی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر جو یتیم بچے ہیں یا جو یتیم لوگ ہیں، بیوائیں ہیں، ان کی کفالت کا طالبان نے اعلان کر دیا ہے۔ اسلامی عمارت کے اندر ہے یا اسلامی حکومت کے اندر ہے، جو معذور لوگ ہوتے ہیں، جو خواتین بیوہ ہوتی ہیں، جو بچے یتیم ہوتے ہیں، ان کی پرورش کی ذمہ داری ریاست کے ذمہ ہوتی ہے، اور خلافت راشدہ کے زمانے میں اور اس کے بعد اسلامی ادوار کے اندر سب کچھ ایسا ہی چلتا رہا ہے۔ لیکن چونکہ جدید جمہوری نظام کے اندر یتیموں کو، خواتین کو، بیواؤں کو بالخصوص ایک طرح سے حقوق نہیں دیے گئے ہیں، لیکن طالبان نے کہا ہے کہ ہم ان سب کے حقوق دیں گے۔ اب ایک اچھی خبر سامنے آ رہی ہے، کنڑ کے گورنر ہیں طالبان کی جانب سے، ان کا ایک تازہ بیان سامنے آیا ہے کہ افغانستان کے اندر طالبان کی اسلامی عمارت تمام یتیم بچوں کے ساتھ یکساں سلوک کرے گی، چاہے وہ مجاہدین کے بچے ہوں، جو مجاہدین شہید ہو گئے ہیں ان کے بچے ہوں، یا ان کی خواتین بیوائیں، ان کی جو خواتین تھی بیوائیں، اور ان کے ساتھ بھی یکساں سلوک ہوگا۔ یا پھر اسی طرح سے کابل کی فوج کے اندر لڑنے والے جو لوگ مارے گئے ہیں، جو فوجی مارے گئے ہیں، پولیس اہلکار مارے گئے ہیں، ان کے بچوں کے ساتھ، ان کے گھر والوں کے ساتھ بھی امارت اسلامی یکساں سلوک کرے گی۔ تو ایک اچھا فیصلہ ہے، اس فیصلے کو طالبان کی جانب سے اپلائی کیا جا رہا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان کے اندر اسلامی عمارت عملاً لوگوں کے ساتھ اسلامی قوانین کی روح سے فیصلے کر رہی ہے۔ ناظرین کرام اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف ہیں، ان کا ایک بیان نشر ہو رہا ہے کہ طالبان کی جو تقریب ہو رہی ہے حکومت کے حوالے سے 11 ستمبر کو کہا جاتا ہے کہ متوقع ہے، اس کے اندر روس کو بھی دعوت دی گئی ہے اور دیگر ملکوں کو بھی، تو روس شرکت کرے گا، لیکن اس کے لیے طالبان کو انکلوسیو گورنمنٹ بنانی ہوگی، یعنی تمام دھڑوں کو شامل کرنا ہوگا۔ یہ بیان نشر ہو رہا ہے۔ افغان طالبان نے پاکستان کو، چائنا کو، رشیا کو، ترکی کو، قطر کو، سعودی عرب کو، UAE کو اور دیگر ممالک کو تقریب کے اندر شرکت کی دعوت دی ہے، اور طالبان کی جانب سے گرینڈ سرمنی ہو رہی ہے، بڑی تقریب ہو رہی ہے۔ متوقع یہ ہے کہ 11 ستمبر کو طالبان کی عملاً حکومت کا اعلان ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ حامد کرزئی جو افغانستان کی کابل حکومت کے صدر رہے ہیں، ان سے جو سراج الدین حقانی ہیں، جو طالبان کے نائب امیر ہیں، مولانا جلال الدین حقانی رحمہ اللہ کے بیٹے ہیں، اور ان کے جو چچا ہیں جن کا نام ہے ابراہیم حقانی،
انہوں نے ملاقات کی ہے۔ ابراہیم حقانی یہ طالبان کے جو نائب امیر ہیں، سراج الدین حقانی ان کے چچا ہیں، جلال الدین حقانی کے بھائی ہیں، اور مولوی انس حقانی کے بھی یہ چچا ہیں۔ انہوں نے ملاقات کی ہے۔ اس سے پہلے خلیل الرحمان حقانی جو ان کے بھائی تھے انہوں نے بھی ملاقات کی تھی۔ تو بہرحال جو طالبان کے بڑے لوگ ہیں، سینئر قیادت ہے، وہ مختلف جو سیاست دان ہیں ان سے ملاقاتیں کر کے انہیں اعتماد میں لے رہے ہیں، اور انہیں یہ کہتے ہیں کہ ان کی جان و مال کا، عزت آبرو کا تحفظ ہوگا، لیکن انہیں طالبان کی مخالفت کر کے جنگ کو نہیں بھڑکانا چاہیے اور نہ ہی خون خرابے کی طرف جانا چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین، افغان طالبان اپنے تمام مخالفین کو اعتماد میں لے چکے ہیں اور افغانستان بھر کے اندر امن و امان کی بہترین اور شاندار جو نظم و ضبط ہے اس کو قائم کر چکے ہیں، مثال قائم کر چکے ہیں، جسے پوری دنیا کے اندر سراہا جا رہا ہے۔ افغانستان کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹ تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، انسٹاگرام پر، ٹویٹر پر، ہر جگہ پر لازمی نشر کریں تاکہ لوگوں کو حقائق مل سکیں اور لوگ پروپیگنڈے سے بچ سکیں، اسلامی عمارت کا مثبت چہرہ لوگوں کے سامنے آ سکے۔ اور ساتھ ساتھ ناظرین کام دوستوں کو کہیں کہ وہ اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے لازمی دیا کریں، اور مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی کو بھی فالو کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔